अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाजरीन, मैं आपके साथ स्टीफ़न कवी की ये किताब बहुत मशहूर किताब है, द 7 हैबिट्स ऑफ हाईली इफ़ेक्टिव पीपल। इसका उर्दू तर्जुमा मेरे सामने है। इसकी रोशनी में मैं आपके साथ ये 7 आदात कवर कर रहा हूँ, आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। इसमें सबसे पहली वीडियो में मैंने इस किताब का मुख्तसर तारुफ़ पेश किया था। दूसरी वीडियो में मैंने स्टीफ़न कवी की जो फ़िलासफ़ी है इस किताब को लिखने की और उसकी जो सोच है उस पर बात की थी। इस सिलसिले की ये तीसरी वीडियो है और इसमें मैं आपको बताऊंगा कि 7 आदत में से जो सबसे पहली आदत है वो कौन सी है। सबसे पहली आदत का नाम उन्होंने रखा है बी प्रोएक्टिव। बी प्रोएक्टिव कि आप प्रोएक्टिव बनिए, इस पर हम बात करते हैं। इस चैप्टर में स्टीफ़न कवी हमें यह समझाते हैं कि इंसान जब डिपेंडेंट होता है दूसरों का, जब वो इंडिपेंडेंस की तरफ नहीं बढ़ता, एक उसका जो रवायती मिजाज या रवैया है उसकी 3 वजूहात होती हैं। एक तो है जेनेटिक डिटर्मिनिज़म या उसको मफरूज़ा मौरूसियत कहते हैं कि इंसान ये सोचता है कि मैं जिस फैमिली का हूँ, जिस बरादरी का हूँ, मैं जिन वालिदैन के यहाँ पैदा हुआ वहाँ पे मेरे खून के अंदर ये चीज़ें शामिल हैं। जैसे मिसाल के तौर पे मेरा ख़ानदान है ही गुस्से वाला, इसलिए मैं भी बहुत जो है वो जल्दी गुस्सा खा जाता हूँ। ये चीज़ मेरे DNA में है, ये नस्ल दर नस्ल जो है वो चलती है। इसी तरह से मैं फ़लाँ नेशन का हूँ या फ़लाँ मैं ज़बान बोलने वाला हूँ, तो मेरी जो है मेरे DNA में ऐसी बातें हैं कि मुझे जल्दी गुस्सा आता है या मेरे अंदर कुछ ख़ास किस्म की खसूसियत अच्छी या बुरी मौजूद है। दूसरा जो मफरूज़ा है वो नफ्सियाती है। नफ्सियाती में इंसान जो है वो अपने वालिदैन को मुर्ज़े इल्ज़ाम ठहराता है और वो ये कहता है कि जिस तरह से मेरे वालिदैन ने मेरी तरबियत की है मैं उसी तरह का बन गया हूँ। जिस किस्म के हालात में मेरी तरबियत हुई है उन हालात का मेरी पर्सनालिटी के ऊपर बहुत असर है। और तीसरा मफरूज़ा जो है वो माहौल का है कि जिस किस्म का माहौल मुझे मिला, जहाँ मैं रहता हूँ, जिस किस्म के मेरे दफ्तर का माहौल है, जिस किस्म का मेरे घर का माहौल है, जिस किस्म के मुझे अपने अफसर या अपने मातहत मिले हैं, जिस तरह के मेरे घर के अफराद मुझे मिले हैं, उसी तरह से मेरा रवैया होता है और मैं बुरी तरह से कैद हूँ उस माहौल का। ये तीनों मफरूज़े बयान करने के बाद स्टीफ़न कवी हमें ये गाइड करते हैं कि ये तीनों जो हमारे बहाने हैं, इन तीनों से हमें निजात पानी होगी, इनमें से हमें निकलना होगा और हमने ये सीखना होगा या अपने आप को सिखाना होगा कि हम अपनी खुद मुख्तार सोच की तरफ बढ़ें और हम डिपेंडेंसी से निकलें। इसके लिए वो लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं प्रोएक्टिविटी, कि इंसान जो है वो प्रोएक्टिव हो। ये प्रोएक्टिव का जो लफ्ज़ है इसके उर्दू में कोई मुनासिब माने नहीं है। आम तौर पर ये आगे बढ़ने या ज़िम्मेदारी उठाने से ज़्यादा का इसके मीनिंग है। इसके बारे में स्टीफ़न कवी ये कहते हैं कि प्रोएक्टिव होना भी इंसान की नेचर के अंदर ही है। ये रवैया, ये मिजाज उसको कहीं बाहर से लेकर नहीं आना। उसके अंदर ये सलाहियत होती है कि वो अपने रिएक्शन का इंतखाब खुद करे। और यहाँ पे वो बयान करते हैं, मिसाल देते हैं कि गांधी के अल्फाज में कि वो हमसे हमारी इज़्ज़त नहीं छीन सकते तावक्ते कि हम खुद इसे उनके हवाले ना कर दें। मतलब कोई हमारी बेइज़्ज़ती नहीं कर सकता जब तक हम खुद इसका फ़ैसला ना कर लें कि मेरी कोई बेइज़्ज़ती कर रहा है। प्रोएक्टिविटी को समझाते हुए स्टीफ़न कवी ने हमें जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया वो कदम उठाना है, कि हम आगे बढ़ के कदम उठाएं और बजाय रिएक्टिव होने के हमारा जो भी अमल हो वो हमारी मर्ज़ी का अमल हो, हम खुद उसका फ़ैसला करें। चुनाव की जो ताकत है वो हमारे हाथ में हो और हम खुद फ़ैसला करके अपने अमल का इंतखाब करें और हम आमिल बने बजाय इसके कि हम मामूल बने। प्रोएक्टिविटी समझाते हुए स्टीफ़न कवी ने हमारी जो गुफ्तगू होती है या हमारी जो सोच होती है उसकी कुछ मिसालें पेश की हैं। जैसे मिसाल के तौर पर उन्होंने एक टेबल दी है और टेबल में उन्होंने हमें ये बताया है कि जैसे आम तौर पर जो रद्द अमल की ज़बान होती है उसमें किस तरह के जुमले होते हैं और जो प्रोएक्टिव ज़बान है उसमें किस तरह के जुमले होते हैं। अब यहाँ मिसाल उन्होंने दी है कि रद्द अमल में इंसान कहता है मैं कुछ नहीं कर सकता, और इसके मुकाबले में क्या है कि चलें मुतबादल पर गौर करते हैं। इसी तरह से रद्द अमल में क्या होता है कि मैं हूँ ही ऐसा, मैं इसके अलावा कुछ हो ही नहीं सकता। और दूसरी ये है कि यस, मैं एक मुख्तलिफ ज़ाविया नज़र भी अपना सकता हूँ। इसी तरह से उन्होंने जुमले जो है ना उनके ज़रिए से समझाने की कोशिश की है कि जब आप दूसरों के मातहत होते हैं, उनकी मर्ज़ी का रद्द अमल देते हैं, तो आप किस तरह से गलतियों पे गलतियां करते चले जाते हैं। और अगर आप इंडिपेंडेंट सोच को अपनाएं
تو کس طریقے سے آپ اپنی سوچ کو اور اپنے جملوں کو بہتر کر سکتے ہیں۔ انہوں نے آگے جا کے بڑی تفصیل سے ہمیں سمجھایا کہ 2 دائرے ہوتے ہیں۔ ایک ہوتا ہے اثر کا دائرہ کہ انسان خود سے فیصلے کر کے عمل کرے، اپنے اثر کو بڑھائے، اپنے اوپر بھی اور دوسروں کے اوپر بھی۔ اور دوسرا دائرہ ہے تعلقات کا دائرہ کہ جس میں انسان اپنے ماحول سے یا اس سے ملنے والے جو افراد ہیں ان سے سیکھتا ہے اور انہی کے مطابق ریئیکشن دینے کی کوشش کرتا ہے۔ اور اسٹیفن کوی نے ہمیں گائیڈ کیا ہے کہ کس طرح سے ہم تعلقات کا دائرہ یا تعلق کا دائرہ جو ہے اس کو چھوٹا کریں اور اپنے اثر کا جو دائرہ ہے اس کو بڑا کریں۔ اسی بات کو سمجھاتے ہوئے اسٹیفن کوی نے ہمیں ایک جگہ پہ جا کے یہ کہا کہ انسان کے جو مسائل ہوتے ہیں اس کے سامنے وہ 3 طرح کے ہوتے ہیں۔ اس کی سب سے پہلی قسم ہوتی ہے براہ راست کنٹرول والے مسائل، ایسے مسائل کہ جن کا تعلق ہمارے اپنے رویے کے ساتھ ہوتا ہے۔ اس کی دوسری قسم ہوتی ہے بلا واسطہ کنٹرول کہ وہ مسائل جن کا تعلق دوسروں کے رویے کے ساتھ ہوتا ہے۔ اور تیسرے وہ مسائل ہوتے ہیں جس کے بارے میں وہ کہتے ہیں نو کنٹرول کہ اس پر ہمارا کوئی کنٹرول نہیں، کہ جن کے بارے میں ہم کچھ کر نہیں سکتے، مثلا ہمارا ماضی یا ہمارے ارد گرد کے ایسے حقائق کہ جن کو ہم تبدیل نہیں کر سکتے۔ آگے جا کے انہوں نے بتایا ہے کہ یہ تینوں قسم کے جو مسائل ہیں اس کے بارے میں ہمارا رویہ کیسا ہونا چاہیے۔ مسائل کی جو سب سے پہلی قسم ہے براہ راست کنٹرول والے مسائل، اس کے بارے میں وہ کہتے ہیں کہ ان کا تعلق ہماری ذات کے اندر ہوتا ہے، اس کا تعلق ہماری اپنی عادات کے ساتھ ہوتا ہے۔ اگر ہم اپنی عادات تبدیل کر لیں تو اس کے نتیجے میں وہ مسائل ہم کنٹرول کر سکتے ہیں۔ اور اسی کے لیے انہوں نے جو عادت نمبر 1، 2 اور 3 ہے اس کا ذکر کیا ہے۔ دوسری قسم کے جو مسائل ہیں کہ جو بلا واسطہ ہوتے ہیں، وہ دوسروں سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں، اس کے لیے وہ کہتے ہیں کہ ہمارا جو اثر کا دائرہ ہے اس کو اگر ہم بڑا کر لیں، وسیع کر لیں، تو اس کے نتیجے میں ہم دوسروں کی زندگیوں پر اثر انداز ہو کے وہ مسائل حل کر سکتے ہیں۔ اور ان کا تعلق جو ہے وہ اس کتاب میں بیان کی گئی 4، 5 اور 6 نمبر کی جو عادت ہے اس کے ساتھ ہے۔ اور تیسرے جو مسائل ہیں نو کنٹرول والے کہ جن کے اوپر ہمارا کنٹرول بالکل بھی نہیں ہے، وہ ہماری اس سطح سے، ہماری پاور سے باہر کے ہیں، ان کے بارے میں اسٹیفن کوی کہتا ہے کہ آپ ان کے بارے میں صرف مسکرا دیا کریں، آپ ان کو برداشت کریں کہ جب آپ ان کے اندر کوئی تبدیلی لا ہی نہیں سکتے تو ان کے ساتھ زندگی گزارنے کا تجربہ کریں، ان کے ساتھ رہنا سیکھیں اور ان کو صرف آپ مینج کریں کہ آپ کی زندگی جو ہے وہ بغیر کسی ٹینشن کے، بغیر کسی دباؤ کے ان مسائل کے ساتھ گزرے۔ یہاں وہ ایک مثال دیتے ہیں کہ میں نے ایک ادارے میں کئی سال تک کام کیا، وہاں ہمارے ایک باس تھے کہ جو تھوڑے سے سخت مزاج تھے، وہ لوگوں کے کام کو اپریشیٹ نہیں کرتے تھے۔ اس کا نتیجہ کیا ہوا کہ تھوڑے ہی عرصے میں جو سٹاف تھا ان کا مخالف ہو گیا، ان کے بارے میں باتیں کرنے لگ گیا اور ان کے رویے سے شاکی ہونے لگ گیا۔ لیکن کہتے ہیں کہ وہاں پہ ایک شخص ایسا بھی تھا کہ جو پرو ایکٹیو تھا، اس نے کیا کیا کہ بجائے باس کی شکایات کرنے کے، اس نے اپنے آپ کو باس کی جگہ پہ رکھ کے سوچنا شروع کیا، باس کی ضرورتوں کو سمجھا، اور اس کا فائدہ کیا ہوا کہ اس کا رویہ اس طرح کا ہو گیا کہ تھوڑے ہی عرصے میں جو باس تھا وہ اسی پر ڈیپینڈ کرنے لگ گیا اور اس کے مشورے کے بغیر اس ادارے یا اس بزنس کے اندر کوئی کام نہیں ہوتا تھا اور باس ہر کام کے لیے پھر اسے ہی آگے کرتا تھا۔ اب وہ یہ مثال دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ جو شخص اس ادارے میں پرو ایکٹیو تھا اس کی کامیابی کا انحصار حالات نہیں تھے، حالات تو اس کے لیے بھی ویسے ہی تھے جیسے دوسروں کے لیے تھے، لیکن دوسروں نے کیا کیا کہ شکایت کا رویہ اپنایا۔ اس نے کیا کیا کہ اس نے پرو ایکٹیو ہو کے مثبت سوچ کے ساتھ اس نے اپنے کام کے بارے میں سوچا اور اس طرح سے باقی لوگ پیچھے رہ گئے اور یہ ترقی کر گیا۔ آگے جا کے اس چیپٹر میں اسٹیفن کوی یہ بتاتے ہیں کہ انسان کو اپنی غلطی کے ساتھ کیسے سلوک کرنا چاہیے۔ اگر وہ پرو ایکٹیو ہے تو وہ سب سے پہلے اپنی غلطی کو تسلیم کرے گا، اس کے بعد وہ پلان کرے گا کہ اپنے معاملات کو کیسے سدھارے، کیسے بہتر کرے۔ اس چیپٹر کے آخر میں اسٹیفن کوی نے ہمیں ایک 30 دن کے ایک ایکٹیویٹی یا ایک کورس کا ہمیں اشارہ کیا ہے کہ آپ بطور ایک انسان اگر آپ کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو آپ یہ کریں کہ آپ اپنی گفتگو کے بارے میں سوچیں کہ میں کس طرح کی گفتگو کرتا ہوں، اپنی سوچ کے بارے میں آپ اس کا ایک انالیسس کریں کہ میں کس طرح سے سوچتا ہوں، آپ جو غلطیاں کرتے ہیں ان غلطیوں کے ساتھ کیا سلوک کرتے ہیں، کیا آپ اپنی غلطی مانتے ہیں، کیا اس میں سے سیکھتے ہیں، کیا اس کے سدھار کی کوشش کرتے ہیں، آپ کا رویہ دوسروں کے ساتھ کیا ہوتا ہے، اور دوسروں کا رویہ اگر آپ کے ساتھ خراب بھی ہو تو آپ کیا مثبت سوچتے ہیں
ان ساری باتوں کے ساتھ انہوں نے جو بیان کیا ہے وہ ہے بی پرو ایکٹیو۔ یہ ہائیلی سکسیسفل پیپل، ہائیلی افیکٹو پیپل جو ہیں ان کی 7 عادات میں سے سب سے پہلی عادت ہے۔ اگلی ویڈیو میں ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے کہ دوسری عادت کون سی ہے جو انسان کو کامیابی دلاتی ہے۔ اس ویڈیو کو بھی آپ ضرور دیکھیے گا۔